वज़ीर आला सिंध की ज़ेर सदारत कोरोना वायरस टास्क फोर्स के इजलास के हवाले से आपको बताएं कि सिंध हुकूमत ने कराची में 8 अगस्त तक लॉकडाउन का फैसला कर लिया है। तफसीलात जानते हैं आई न्यूज के नुमाइंदे काशिफ फारूकी से। जी काशिफ फारूकी, अपडेट कीजिएगा। ये बिल्कुल आज सुबह जो कोरोना टास्क फोर्स का इजलास हुआ वज़ीर आला सिंध की सदारत में, उसमें पहले ब्रीफिंग दी गई। क्योंकि इस इजलास में पहली बार अपोजिशन नुमाइंदों को भी तलब किया गया था, तिब्बी माहिरीन मौजूद थे और ताजिर नुमाइंदों को भी शरीक किया गया था और तमाम लोगों को ब्रीफिंग दी गई कि इस वक्त सूबे में कोरोना केसेस की सूरत कितनी तशवीशनाक है। मजबूरी तौर पर पूरे सूबे सिंध के अंदर केसेस की शरह जो है वो 13% से बढ़ चुकी है। हैदराबाद के अंदर ये शरह जो है वो 14% से जायद हो चुकी है और कराची के अंदर ये शरह 23% तक बढ़ चुकी है। कराची के जिला शर्की 33% शरह के साथ सबसे आगे है कोरोना केसेस की फहरिस्त में। लिहाजा ये नागुज़ीर हो गया है कि लॉकडाउन का फैसला किया जाए, क्योंकि जो मुख्तसर मुद्दत तय की गई थी कारोबार की शाम 6 बजे बंद होने की, उसकी खातिर को नताइज हासिल नहीं हो पा रहे हैं। लोग अमल नहीं कर रहे, मास्क नहीं पहने जा रहे, वैक्सीनेशन नहीं कराई जा रही। लिहाजा अब हालत से मजबूरी वज़ीर आला सिंध ने ऐलान किया कि आज रात 12 बजे से 8 अगस्त की रात 12 बजे तक कराची में मुकम्मल लॉकडाउन रहेगा। इस दौरान किसी भी शख्स को बिला वजह जो है वो घर से बाहर निकलने की इजाजत नहीं होगी। जो शख्स घर से बाहर निकलेगा उससे कानून नाफिज करने वाले इदारों के एहलकार जो है उसका वैक्सीनेशन कार्ड चेक करेंगे। जबकि जो एक्सपोर्ट इंडस्ट्री है उसको रिलैक्स दिया गया है, उसको खुला रखा गया है, पाबंदी उसको बंद नहीं किया गया। ताहम निजी और सरकारी दफातर जो है वो आइंदा हफ्ते से मुकम्मल बंद रहेंगी। जुम्मे का दिन है, सेफ डे है, तमाम मार्केट जो है वो बंद है। सरकारी दफातर का भी आखिरी दिन है, हफ्ते इस बार की छुट्टी होती है। लिहाजा पीर से सरकारी और निजी दफातर नहीं खुलेंगे। उसके अलावा तालीमी इदारे भी मुकम्मल तौर पर बंद कर दिए जाएंगे, 8 अगस्त तक बंद रहेंगे और उसके बाद जो है वो जायजा लिया जाएगा कि कोरोना केसेस की जो शरह है उसमें कमी आई है कि नहीं। जी काशिफ फारूकी हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं, तफसीलात बता रहे हैं कि एक हफ्ते के लिए मुकम्मल लॉकडाउन का फैसला कर लिया है सिंध हुकूमत की जानिब से। हमें ज्वाइन किया है ब्यूरो चीफ कराची रफत सईद ने। जी रफत सईद, जिस तरह से खबरें आ रही थी कि अब सख्त फैसले किए जाएंगे, लेकिन फिर भी थोड़ा सा जो है रिलीफ दिया गया है ताजिरों को, क्या समझते हैं फैसला सही है, वफाक और सिंध की मुशावरत के साथ किया गया है? देखिए, बुनियादी तौर पर वज़ीर आला सिंध की ये कोशिश थी कि तमाम लोगों को साथ लेकर चले और इसी वजह से वो इंतजार कर रहे थे। उन्होंने इसीलिए असद उमर से राब्ता किया था और उनको उनकी जवाब का इंतजार था। लेकिन जब कल उनकी तरफ से जवाब आ गया तो उन्होंने ये फैसला किया है लॉकडाउन का और उन्होंने कहा कि अस्पतालों की सूरत हाल बहुत खराब है और जो मामलात उनके सामने आ रहे हैं वो खासे तशवीशनाक हैं। जिसके बाद उन्होंने हिज़्ब इख्तिलाफ के तमाम रहनुमाओं को भी बुलाया, तमाम वज़रा मौजूद थे, ब्यूरोक्रेसी सारी मौजूद थी, एनसीओसी के अफसरान थे और उनके सामने सारी सूरत हाल पर ब्रीफिंग देकर मामला जब सामने रखे तो सब ने इस बात को महसूस किया कि जो कुछ वज़ीर आला बता रहे हैं वो दुरुस्त है, वाकई सूरत हाल खासी गंभीर है। लेकिन कुछ कारोबारी शख्सियात जो थी वो इस बात पर इत्तेफाक नहीं कर रही थी और उन्होंने इसकी कुछ मुखालफत की टाइमिंग के हवाले से, जिस पर जो है लोगों ने, तमाम लोगों ने इस बात से इत्तेफाक किया कि लॉकडाउन के अलावा फिलहाल कोई और रास्ता नहीं है और जिसको अपनाया जाना बहुत जरूरी है। जिसके बाद वज़ीर आला ने ऐलान किया और जो ताजिरों के तहफ़्फ़ुज़ात थे उन्हें भी दूर करने के लिए उन्होंने कुछ तजावीज़ उनके सामने रखी। और अब यह है जो वज़ीर आला सिंध है 4 बजे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और उसमें बहुत वजाहत से वो तमाम चीजों के बारे में बताएंगे कि किस तरह से इन पे अतलाक होगा। लेकिन उन्होंने ये साथ साथ कहा है कि सख्ती की जाएगी, सख्ती के अलावा कोई और चाराकार नहीं है। अच्छा रफत सईद, ये भी बताएगा कि वफाकी हुकूमत की जानिब से मौक़िफ़ ये था कि मुकम्मल लॉकडाउन नहीं किया जा सकता। आप क्या समझते हैं कि मुशावरत के साथ किया गया है, वफाक और सिंध एक पेज पर हैं? देखिए, वफा एक पेज पर तो नहीं है, लेकिन दरमियान में चूंकि एनसीओसी के जिम्मेदारान मौजूद हैं तो जिसकी वजह से खुद डीजी रेंजर मौजूद थे, कोर कमांडर के नुमाइंदे भी मौजूद थे और एनसीओसी के अफसरान भी मौजूद थे। यकीनन कहीं ना कहीं बातचीत हुई है, लेकिन सियासी तौर से जो है वो असद उमर ने इत्तेफाक नहीं किया। यकीनन वज़ीर आला ने कल भी ये बात कही थी कि इस मामले को सियासत की नजर नहीं होना चाहिए, सियासत इस मामले से दूर रखा जाए, इसे सिर्फ और सिर्फ इंसानी हमदर्दी और सेहत की बुनियाद पर देखा जाए। और जो सूरत हाल सामने अस्पतालों में आ रही है, अब बच्चे जिस तरह से शिकार हो रहे हैं, खवातीन शिकार हो रही हैं, तो उससे अंदाजा हो रहा है और वैक्सीन होने वाले लोग जो है वो इसमें मुब्तला हो रहे हैं। तो लिहाजा तशवीशनाक सूरत हाल है। अस्पताल ये बोझ उस तरीके से बर्दाश्त नहीं कर पा रहे और बहुत सारे लोग जो है वो प्राइवेट अस्पतालों में जाने की इस्तात नहीं रखते, जिसकी वजह से ये मुश्किलात पेश आ रही हैं। लिहाजा उन्होंने कहा एक ही रास्ता है कि लॉकडाउन कर लिया जाए, चीज अपनी सरगर्मियां महदूद कर ली जाए
تو اس سے کچھ بچت ہو سکتی ہے اور ماضی میں تجربہ کامیاب رہا ہے۔ انڈین ویرینٹ کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ معاملہ خاصا گھمبیر ہو چکا ہے، لوگوں کو سمجھانے کی بھی ضرورت ہے، کیونکہ اگر ہم دیکھیں ایک عام شہری یہ ماننے پر بضد ہے کہ کورونا کے حوالے سے جو SOPs ہیں اس کو اپنانا چاہیے۔ لیکن لوگ اس بات یہ ہے کہ لوگ سمجھنے کے لیے آمادہ نہیں ہے، وائلیشن مسلسل ہو رہی ہے۔ اب بھی آپ دیکھیں کہ پابندیاں ہیں، اس کے باوجود شادی ہالز بعض لوگ لائٹیں بند کر کے شادیاں منعقد کر رہے ہیں، ریسٹورینٹ اسی قسم کا کام کر رہے ہیں۔ تو ان چیزوں کی ضرورت اس بات کی ہے کہ لوگوں کو بھی اس احساس کو جو ہے محسوس کرنا چاہیے اور خود بھی لوگوں کو اس پہ جو ہے یہ خیال کرنا چاہیے، لیکن لوگ اس بات کا خیال نہیں کر رہے ہیں، SOPs کی پابندی نہیں کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے مشکلات آئی ہیں۔ بالکل، رفعت سعید ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ کاشف فاروقی، کیونکہ آپ اس معاملے کو دیکھ رہے ہیں، آپ رپورٹ کرتے رہتے ہیں، آپ فیلڈ میں رپورٹنگ کرتے ہیں، کیا سچویشن ہے اس وقت شادی ہالز کی؟ بظاہر تو ہم دیکھتے ہیں کہ شادی ہالز بند ہیں، لیکن رپورٹ سے یہ آ رہی ہے کہ اندر شادیاں بھی ہو رہی ہیں، لوگ گیدرنگ بھی کر رہے ہیں۔ غالباً ہمارا رابطہ اس وقت کاشف فاروقی سے بحال نہیں ہے۔ جی رفعت سعید، جس طرح سے آپ کہہ رہے تھے کہ شادی ہالز میں ایکٹیویٹی برقرار ہے، لائٹس بند ہوتی ہیں باہر سے، لیکن اندر گیدرنگز ہو رہی ہوتی ہیں۔ دیکھیے یہ چیزیں دیکھنے میں آئی ہیں، اس لیے پولیس کو وزیر اعلیٰ نے ہدایت بھی کی ہے کہ وہ ان تمام چیزوں کو نظر میں رکھیں اور سختی کریں۔ اور ایک بات اور بتاتا چلوں کہ 15 روزہ لاک ڈاؤن کی تجویز تھی، اب وہ 8 دن کے لیے کیا گیا ہے۔ تو بات ہے کہ کم از کم انہوں نے اس والے معاملے میں آ کر کوئی، جب تمام اسٹیک ہولڈر موجود تھے تو کسی کی بات مانی بھی، اور وہ چاہتے یہی تھے کہ وہ فیصلہ از خود نہ کریں، اس میں وہ تمام حزب اختلاف کی جماعتوں کی رائے بھی شامل ہو، ان کی مرضی بھی شامل ہو جو اس صوبے میں موجود ہیں۔ اس میں جماعت اسلامی بھی ہے، تحریک انصاف بھی ہے، علماء بھی ہیں، تمام لوگوں کو شامل کر کے انہوں نے یہ چیز رکھی اور اس بات پہ ایگری کیا کہ ہم اس کو 8 دن کے لیے کر کے دیکھتے ہیں۔ تو یہ ایک اتفاق انہوں نے کیا ہے۔ لیکن جہاں تک رہی شادی ہال اور اس کی وائلیشن کی، تو اب وزیر اعلیٰ نے کہا ہے کہ جہاں جو چیز نظر آئے گی اس پہ سختی سے عمل درآمد کروایا جائے گا۔ اور یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ جب بہت ساری جگہوں پر وائلیشن ہوئی ہے اور اس کی نشاندہی کی گئی ہے تو فوری طور سے ایکشن بھی ہوا ہے۔ دفاتر کے حوالے سے اگلے ہفتے سے سرکاری دفاتر بند کر دیے جائیں گے، پرائیویٹ سیکٹر کے لیے حکمت عملی کیا ہوگی؟ دیکھیے پرائیویٹ سیکٹر کو بھی ساتھ ساتھ یہی ہدایت کی گئی ہے، لیکن اب فوری طور سے جو ہے جو اس کی وضاحت ہے وہ محکمہ داخلہ جب نوٹیفیکیشن جاری کرے گا تو اس میں بہت تفصیل سے یہ بات بتائی جائے گی، اور وزیر اعلیٰ جب یہ پریس کانفرنس کریں گے تو اس میں بہت وضاحت سے وہ تمام محکموں کے بارے میں، اداروں کے بارے میں کچھ چیزوں کی وضاحتیں ابھی ہونا باقی ہیں، تو یقیناً اپنی پریس کانفرنس میں تمام چیزوں کی وضاحت کر دیں گے۔ بالکل، رفعت سعید ہمارے ساتھ موجود ہیں، تھوڑا ہاسپٹلز کی صورتحال پر بھی بات کر لیتے ہیں۔ جس طرح سے رفعت سعید بتا رہے تھے کہ وہاں پر جگہ نہیں ہے، کامران شیخ ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ کامران شیخ، شہر کے بڑے اسپتالوں کی صورتحال اس وقت کیا ہے، اور کیا اگر جگہ ختم ہو جاتی ہے تو اس کے علاوہ کوئی انتظامات کیے جا رہے ہیں حکومت کی جانب سے؟ دیکھیں مونس، اب تک کوئی اس حوالے سے انتظامات کیے گئے تھے، لیکن اس وقت کی تازہ ترین صورتحال یہ ہے کہ 36 مراکز جو کہ کورونا وارڈز ہیں، جن میں ICU SDU شامل ہے، 36 مراکز میں 530 افراد کی جو گنجائش تھی اس میں 500 سے زائد بیڈز مکمل ہو چکے ہیں۔ گزشتہ روز بھی دیکھا گیا کہ مریض اور ان کے تیماردار در بدر ہو رہے تھے، لیکن ان کو SDU ICU میں جگہ نہیں مل پا رہی تھی۔ صورتحال یہ ہے کہ اس وقت ڈیلٹا ویریئنٹ سے کیسز بھی سامنے آ رہے ہیں اور کووڈ کے پازیٹیو کیسز کی تعداد بھی تیزی سے بڑھ رہی ہے، جس کی روشنی میں یہ لاک ڈاؤن کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ سندھ حکومت نے کہا تھا کہ اس حوالے سے اسپتالوں میں گنجائش بڑھائی جائے گی، اور وفاقی حکومت کا بھی یہ کہنا ہے کچھ گنجائش بڑھائی گئی تھی۔ ہم نے دیکھا کہ چند روز پہلے عباس شہید اسپتال کو فنکشنل کیا گیا، لیکن 4 سے 5 روز میں ہی اس کے تمام ICU اور SDU مکمل طور پر بھر گئے۔ اسی طرح لیاری جنرل اسپتال میں کچھ بیڈز کا اضافہ کیا گیا، ضلع اسپتال میں اس صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے کچھ بیڈز کا اضافہ کیا گیا، لیکن اب سے کچھ دیر پہلے ہی ہماری ان اسپتالوں میں بات ہوئی ہے تو یہاں پر بھی اس وقت ICU SDU اویلیبل نہیں ہے۔ خدا نہ خواستہ کوئی ایسا مریض جو کہ کووڈ پازیٹیو ہوتا ہے، اس کی صورتحال خطرناک ہو جاتی ہے، اس کو آکسیجن کی ضرورت ہوتی ہے، تو اس کو سرکاری اسپتال میں فی الحال جگہ موجود نہیں ہے۔ فیلڈ آئسولیشن سینٹر جو ایکسپو میں بنایا گیا تھا وہاں پر بھی اس وقت جگہ دستیاب نہیں ہے۔ انفیکشس ڈیزیز اسپتال کو فنکشنل کیا گیا تھا کووڈ کے دوران، جو کہ نیپا چورنگی پر قائم ہے،
वहाँ पर भी जगह मैसर नहीं है। इसी तरह प्राइवेट सेक्टर में मुख्तलिफ अस्पताल है जहाँ पर इस वक्त बेड दस्तियाब नहीं है, और कुछ प्राइवेट इदारे ऐसे हैं जो कि जब वहाँ पेशेंट जाता है तो उसको तरह तरह के जो है वो मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, और बिलिंग के हवाले से बहुत मुश्किलात मरीज को सामने आती है। कामरान शेख, मुख्तसरन ये भी बताइएगा, क्योंकि हम डेल्टा वायरस को ज्यादा फोकस कर रहे हैं, इस वायरस की ये जो किस्म है इसकी तशखीस कितनी देर में हो जाती है? क्योंकि जब टेस्ट किया जाता है तो बज़ाहिर तो वो कोविड का मुतासिर शख्स होता है। देखिए मोनिस, कोविड के जो पॉजिटिव पेशेंट्स होते हैं उन पेशेंट्स में से कुछ सिलेक्टेड केसेस को लिया जाता है। उन केसेस को लेने के बाद उसकी जीनोटाइपिंग की जाती है। जीनोटाइपिंग के लिए ICCBS का जो बैनुल अक़वामी मरकज़ बराए एहतियाती और कीमियाई उलूम है, वहाँ पर उसकी जीनोटाइपिंग ये मालूम होता है कि कौन सा वेरिएंट है। ज्यादातर वेरिएंट जो 94 वेरिएंट में से 65 वेरिएंट जो है वो डेल्टा के सामने आए। इस तरह 2 साउथ अफ्रीकी वेरिएंट भी सामने आए थे। तो तमाम केसेस की जीनोटाइपिंग करना मुमकिन नहीं है, ना ही रिसोर्सेज मौजूद है, ना ही ये काम आसान है। लेकिन कुछ सिलेक्टेड केसेस होते हैं कोविड मुस्बत जिनको लिया जाता है, उनकी जीनोटाइपिंग की जाती है। लेकिन अब अक्सरियत केसेस डेल्टा वेरिएंट के सामने आ रहे हैं, और माहिरीन का ये कहना है कि वो वेरिएंट, कुछ ऐसे वेरिएंट भी सामने आए थे जो कि नामालूम कहे गए, माहिरीन की जानिब से कहा गया कि नामालूम वेरिएंट है, लेकिन इन्हें भी डेल्टा काउंट किया जा सकता है। आज सुबह हमने एक खबर ब्रेक की थी, उसमें लियारी जनरल हॉस्पिटल जो शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो मेडिकल कॉलेज है, वहाँ पर एक तशवीशनाक सूरत हाल ये है कि 4 माह का बच्चा भी डेल्टा वेरिएंट से मुतासिर हुआ है, और 8 साल का बच्चा भी, और साथ ही साथ हामला खवातीन की भी बड़ी तादाद है जो कि डेल्टा वेरिएंट का शिकार हो रहे हैं। 26 नए केसेस मजीद वहाँ पर सामने आए हैं। इन लोगों का ताल्लुक कराची के मुख्तलिफ इलाके जिनमें गुलिस्तान जौहर है, मलीर है, बल्दिया है, इन इलाकों से ताल्लुक है। और न सिर्फ ये बल्कि इनकी फैमिलीज के जब सैंपल्स लिए गए तो वो भी कोविड पॉजिटिव और डेल्टा वेरिएंट के केसेस सामने आए थे। तो हुकूमत की तशवीश अपनी जगह मौजूद है। हमारे साथ मौजूद रहिएगा कामरान, आपसे मजीद भी बात करेंगे। हुकूमत की तशवीश यही है कि अगर उनके पास जो है सूरत हाल ओवरलोड हो जाती है तो पीछे मरीज जो और आएंगे उनके लिए सूरत हाल को कवर करना उनके लिए खासा मुश्किल होगा। काशिफ फारूकी, जिस तरह से हम शहर में, मेन शहर में देख रहे हैं कि इंतजाम हमें नजर आते हैं, बड़े हॉस्पिटल्स में अब गो के जगह कम होने लगी है, मज़ाफाती इलाकों में सूरत हाल क्या नजर आ रही है, और हुकूमत की जानिब से वहां पर इन केसेस को लेने के लिए कोई इंतजामात नजर आ रहे हैं? जी मनोज, मैं आपके कराची में सबसे ज्यादा जो मुतासिर है जिला शर्की है, जहाँ पर शायद कराची के सबसे ज्यादा बारबेक्यू रेस्टोरेंट्स हैं जो कि मगरिब के बाद जो है खुल जाते हैं, और वो शाम 6 बजे के बाद रेस्टोरेंट में डाइन इन के बावजूद जो है तमाम तखत लगाकर सड़कों के ऊपर जो है वो कारोबार जारी होता है। न सिर्फ शहरी बल्कि सिविल इंतजामिया और पुलिस भी ऐसा लगता है कि हुकूमत से ताउन करने को तैयार नहीं है। पुलिस मोबाइल खड़ी होती है और रेस्टोरेंट के बाहर तखत लगे हुए लोग खाने खा रहे होते हैं, चाय पी रहे होते हैं, इस तरह काम हो रहे होते हैं। ये तमाम काम जिला शर्की में सबसे ज्यादा है। शादी हॉल बाहर से लाइटें बंद करके अंदर शादियों की तकरीब हो रही है। पुलिस जिसके बारे में कहा जाता है कि इसको इलाके की हर चीज के बारे में मालूम होता है, ऐसा नामुमकिन है कि पुलिस को इस बारे में मालूम नहीं। मैं बजाते खुद करप्शन का इल्जाम नहीं लगा सकता, लेकिन कोई ना कोई तो ऐसी वजह है जो पुलिस और इंतजामिया, असिस्टेंट कमिश्नर जो होता है इलाके का, वो इन तमाम चीजों पर जो है वो गफलत बरत रहा है, जिसके बायस जो है वो मुसलसल केसेस में इजाफा हो रहा है। हुकूमत को आज ये इंतहाई मजबूरन जो है वो इंतहाई इकदाम उठाना पड़ा है कि 8 रोज के लिए लॉकडाउन का निफाज करना पड़ा है। यकीनी तौर पर शहरियों को इससे मुश्किलात होंगी, लेकिन हुकूमत सिंध का ये कहना है और तिब्बी माहिरीन भी यही कहते हैं कि इसके अलावा कोई चारा बचा नहीं है, क्योंकि मजीद अगर ताकीद की गई तो फिर हॉस्पिटल की जो सूरत है, जैसा कि कामरान ने बताया कि 500 से ज्यादा जो ऑक्सीजन बेड्स हैं वो तकरीबन भर चुके हैं। बहुत ही ज्यादा दबाव है। और ब्रीफिंग के दौरान भी कोरोना टास्क फोर्स की जांच की ब्रीफिंग के दौरान भी ये बताया गया कि अब बहुत सारे मरीज जो है वो वेंटिलेटर पर नहीं है, लेकिन उनकी सूरत इतनी ज्यादा खराब हो गई कि वो अपनी जान से गए, इंतकाल कर गए। कल कराची में सबसे ज्यादा नंबर रहा है अब तक 1.5 साल के दौरान, जो 45 अफराद जाबाब हुए एक रोज के अंदर, वो सबसे बड़ा नंबर है कराची का एक ही रोज के अंदर हलाकत का। तो यकीनी तौर पर सूरत हाल बहुत ज्यादा परेशान कुन है। जिस तरह हुकूमत इकदाम कर रही है, शहरियों को भी जो है वो चाहिए कि कम से कम मास्क पहने और वैक्सीनेशन का अमल जो है उसको यकीनी तौर पर तेज करना होगा, क्योंकि वैक्सीनेशन के जरिए ही जो है वो बचा जा सकता है इस मौलिक बीमारी से। वैक्सीनेशन यकीनी तौर पर यह नहीं कहा जा सकता कि कोरोना से मुतासर नहीं होगा, लेकिन 85% लोग इन जो याम में जो लोग केसेस सामने आ रहे हैं वो गैर वैक्सीनेटेड लोगों के हैं। जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया, हमारे साथ मौजूद रहिएगा। इस वक्त मुर्तजा वहाब हमारे साथ मौजूद हैं, तर्जुमान सिंध हुकूमत। बहुत शुक्रिया मुर्तजा वहाब साहब वक्त देने के लिए। हिकमत अमली सामने आ गई, हुकूमत की जानिब से 8 रोज के लिए मुकम्मल लॉकडाउन होगा। तरीक़ेकार किस तरह से होगा, लोगों को किस तरह तक महदूद किया जाएगा अपने अपने घरों में कि वो गैर जरूरी बाहर ना निकलें?
دیکھیں بنیادی طور پر جو سچویشن پچھلے سال جون جولائی کے مہینے میں تھی وہی سچویشن بلکہ اس سے اور زیادہ خطرناک سچویشن ہے، اور جس طرح کا پریشر ہمارے ہسپتالوں پر اس وقت تھا یہ فیصلہ کرنا ناگزیر تھا۔ اس فیصلے کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ لوگ غیر ضروری طور پر اپنے گھروں سے نہ نکلیں، اور اگر ان کو نکلنے کی ضرورت ہوتی ہے، کوئی ایسی ارجنٹ نیڈ ہے کہ لیٹس ان کو ہسپتال جانے کی ضرورت ہے، ان کو ویکسینیشن کے لیے جانے کی ضرورت ہے، تو صرف اس ایکسٹریم سچویشن میں وہ گھر سے باہر نکلیں اور نکلتے وقت وہ سماجی فاصلے کا اختیار کریں، وہ ماسک پہنیں اور ان کا جو ویکسینیشن کا کارڈ ہے اس کو بھی وہ کیری کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ چونکہ زندگی کی ضروریات بھی امپورٹنٹ ہوتی ہیں، کچھ سیکٹرز ایسے ہیں جن کو ایگزمپشن دی جا رہی ہے، جیسے کہ گروسری سٹور ہیں، میڈیکل سٹورز ہیں، جو میڈیکل پروفیشنلز ہیں ان کو ایگزمپٹ کیا جائے گا، جن لوگوں کا تعلق لا انفورسمنٹ سے ان کو ایگزمپٹ کیا جائے گا، جو ہماری ایکسپورٹ اورینٹیڈ انڈسٹریز ہیں ان کو ایگزمپٹ کیا جا رہا ہے، لیکن سبجیکٹ ٹو فلفلمنٹ آف آل SOPs۔ تو اب سے کچھ دیر میں انشاءاللہ نوٹیفیکیشن نکل جائے گا اس حوالے سے، اور وزیر اعلیٰ سندھ بھی ایک پریس کانفرنس آج شام کو 4 بجے کریں گے اور تمام لوگوں کو اس حوالے سے کانفیڈنس میں لیں گے۔ یہ فیصلہ کرنے سے پہلے وزیر اعلیٰ سندھ نے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے افسران سے، ہمارے جو میڈیکل ڈاکٹرز ہیں ان کی مشاورت سے، جو بزنس لیڈرز ہیں وہ لوگ بھی آئے ان کو بھی مدعو کیا گیا تھا، اور جو ہماری سندھ اسمبلی میں سیاسی جماعتیں ہیں ان کی پارلیمانی لیڈران کو بھی مدعو کیا تھا۔ ان تمام لوگوں سے مشاورت کے بعد یہ فیصلہ کیا ہے، اور اس کا اطلاق انشاءاللہ 8 اگست تک ہوگا۔ بالکل، ہمیں پریس کانفرنس میں تو چیزیں پتہ چلیں گی، وہ کہ آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں تو اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ سے پوچھیں گے کہ سرکاری دفاتر تو بند کیے جائیں گے، 1 ہفتے بعد کہا گیا ہے، نجی دفاتر کے لیے کیا احکامات ہوں گے؟ جی، نجی دفاتر بھی بند ہوں گے۔ ورک فار ہوم جس طرح پچھلے سال جون جولائی میں یہ چیز چل رہی تھی، وہی ٹیکنالوجی وہی میتھڈالوجی کو فالو کیا جائے گا اور لوگ جو ہے گھروں سے کام کریں گے۔ اور اس حوالے سے وزیر اعلیٰ سندھ نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ ہم سرکاری دفاتر بھی بند کر رہے ہیں، تاکہ جو پرائیویٹ پروفیشنلز ہیں ان کو بھی اندازہ ہو کہ جب سرکار اپنے دفاتر بند کر رہی ہے، ہم لوگ بھی اپنے دفاتر بند کر کے گھروں سے کام کریں گے تو پرائیویٹ دفاتر بھی کر سکتے ہیں۔ اور میں لوگوں کو ایک اور چیز سمجھانا چاہوں گا کہ دیکھیں آج ویکینڈ آ چکا ہے، ہفتہ اتوار اس طرح نکل جائے گا، اگلے 5 دن ہے جس میں بندش ہوگی، اس کے بعد پھر سیف ڈیز آ جاتے ہیں۔ تو ایکچولی جو لوگوں کو احتیاط کرنی ہے وہ صرف 5 دن کی ایک قربانی ہے۔ اگر ہم سب ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے اگلے 5 روز ذمہ داری کا مظاہرہ کریں، غیر ضروری طور پر گھروں سے نہ نکلیں، تو میں سمجھتا ہوں ہم اس کے کیسز کی بڑھتی ہوئی تعداد کو روکنے میں اپنا کردار ادا کر پائیں گے۔ مرتضی وہاب صاحب یہ بھی بتائے گا کہ اس تمام پیریڈ میں سیکیورٹی کی صورتحال کے حوالے سے حکمت عملی کیا ہوگی؟ جی، آج کی میٹنگ میں IG سندھ بھی موجود تھے، DG رینجرز بھی موجود تھے، اور سیکیورٹی ہمارا ہمیشہ سے پرائم کنسرن رہا ہے، اور پٹرولنگ جو پولیس کو کرنے کی ضرورت ہے، رینجرز کو کرنے کی ضرورت ہے، وہ تمام چیزیں کی جائے گی انشاءاللہ۔ سیکیورٹی کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا۔ لیکن میں ایک بار پھر آپ کے چینل کے توسط سے شہریوں سے صرف گزارش کرنا چاہوں گا کہ جذبہ قربانی کے طور پر ہم سب کو اگلے جو 9 روز ہیں، جس کے اندر 4 روز تو ویکینڈ کے نکل جائیں گے، 5 روز بچتے ہیں، اس کے اندر ہم ذمہ داری کا مظاہرہ کریں، غیر ضروری طور پر اپنے گھروں سے نہ نکلیں، سماجی فاصلہ اختیار کریں، ماسک پہنیں، جن لوگوں کو ویکسین لگانے کی ضرورت ہے صرف وہ لوگ اپنے گھروں سے نکلیں۔ تو میں سمجھتا ہوں ہم سب ایک ذمہ دار شہری کا کردار ادا کر رہے ہوں گے، ایک اچھے مسلمان کا کردار ادا کر رہے ہوں گے، ایک اچھے انسان کا کردار ادا کر رہے ہوں گے اپنی ریاست کی مدد کرنے میں۔ مرتضی وہاب صاحب یہ بتائے گا کہ آپ نے سب کو آن بورڈ لیا، علماء بھی شامل تھے اور دیگر اسٹیک ہولڈر، سیاسی جماعتوں کے قائدین بھی شامل تھے۔ وفاق کی جانب سے ہم نے دیکھا گزشتہ روز یہ موقف اختیار کیا گیا تھا کہ مکمل طور پر لاک ڈاؤن نہیں ہونا چاہیے، کیا وفاق کی رائے بھی لی گئی ہے؟ کچھ دونوں ایک پیج پر آئے ہیں اس معاملے پر؟ میں آپ کو بتاتا چلوں، ویسے تو وزیر اعلیٰ سندھ خود اس حوالے سے بات کریں گے، لیکن ان کی آج اسد عمر سے بات ہوئی تھی اس حوالے سے، اور اسد عمر صاحب نے اپنی مکمل یقین دہانی کرائی ہے وزیر اعلیٰ سندھ کو، اور اس بات کا اعادہ دونوں لیڈرز نے کیا ہے کہ اس وبا سے انشاءاللہ مل کر لڑا جائے گا، وفاقی حکومت صوبائی حکومت مل کر کام کرے گی، تو انشاءاللہ اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہوگی۔ اور میں گزارش یہ بھی کروں گا اور تمام پولیٹیکل جو ہماری سیاسی جماعتیں ہیں، ہمارے جو مذہبی لیڈران ہیں، ہمارے جو سماجی لیڈران ہیں، ہمارے جو معاشی لیڈران ہیں، ان تمام لوگوں سے گزارش کروں گا کہ ہم سب اگلے 9 روز ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے فالوورز کو، اپنے ماننے والوں کو، اپنے چاہنے والوں کو قائل کریں
کہ غیر ضروری طور پر اپنے گھروں سے نہ نکلیں. اگر ہم سب نے انشاءاللہ اپنا کردار ادا کیا تو جس طرح پچھلے سال ہم اس وبا کے پھیلاؤ کو روکنے میں کامیاب ہوئے تھے اور دنیا بھر میں اس کی مثال دی گئی تھی, میں سمجھتا ہوں ایک بار پھر مرتضیٰ وہاں صاحب یہ کہا جا سکتا ہے کہ جہاں تمام اسٹیک ہولڈرز موجود تھے شہر کے, پی ٹی آئی بھی ایز اے سیاسی پارٹی اس میں شریک تھی اور اس کی حامی ہے کہ ایک ہفتے کا لاک ڈاؤن ہونا چاہیے. بہتر چیز ہے کہ آپ ان کے جو پارلیمانی لیڈر تھے ان سے بات کر لیں, لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ اسد عمر صاحب جن کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے وفاقی وزیر ہیں, ان کی وزیر اعلیٰ سندھ سے بات ہوئی ہے اور وزیر اعلیٰ سندھ نے ان سے بھی مشاورت کی ہے یہ فیصلہ اناؤنس کرتے ہوئے. تو میں امید کروں گا کہ انشاءاللہ پی ٹی آئی ایک ذمہ دار سیاسی جماعت کے طور پر اپنا کردار ادا کرے گی, اور اس کی جو لوکل قیادت ہے کراچی شہر کے اندر یا سندھ کے باقی ضلعوں میں, وہ ایک پازیٹو کردار ادا کرے گی لوگوں کو قائل کرنے میں کہ لوگ غیر ضروری طور پر اپنے گھروں سے نہ نکلیں. میں متحدہ قومی موومنٹ کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بھی ان کی جو کل ایک ریلی ان کی حیدرآباد میں منعقد ہونی تھی, انہوں نے اس ریلی کو بھی کینسل کیا کرونا وائرس کے بڑھتے ہوئے کیسز کے پیش نظر. تو میں سمجھتا ہوں ہم سب کو اپنا اپنا کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے, اور انشاءاللہ مل کر اگر کام کریں گے تو اس وبا سے جس طرح ماضی میں ہم نے قابو پایا, ایک بار پھر ہم قابو پانے میں کامیاب ہو پائیں گے. لاک ڈاؤن تو لگا دیا جاتا ہے, شہر کے مختلف مقامات پر پابندیوں پر عمل درآمد نہیں ہوتا نظر آتا, ایسے میں انتظامیہ کی جانب سے حکمت عملی اب کیا اپنائی جائے گی؟ دیکھیے ایسی بات نہیں ہے, میں سمجھتا ہوں یہ بڑی ایک مشکل فیصلہ ہوتا ہے, انتظامیہ کو بھی انفورس کرانا مشکل ہے بیکاز شہری نیچرلی ایٹ ٹائمز ریزسٹ کرتے ہیں, اور ان کی ریزسٹنس کی ایک وجہ ہوتی ہے کہ ان کو کہیں نہ کہیں کوئی قائل کر رہا ہوتا ہے کہ ایک معمولی سا فلو ہے, اس سے کچھ نہیں ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو صورتحال ہے اتنی سنگین ہے, آپ کی ٹی وی چینل پہ تمام چیزیں دکھائی جا رہی ہیں کہ اسپتالوں میں جگہ ختم ہوتی جا رہی ہے, لوگوں کے آس پاس لوگ بیمار ہو رہے ہیں, اموات ہو رہی ہیں. تو ہم سب میں سمجھتا ہوں تھوڑے سے ہمارے اندر وہ سینس ڈیولپ ہو گیا ہے کہ یہ خطرناک سچویشن ہے, اور خطرناک سچویشن کو قابو پانے کے لیے جہاں انتظامیہ کو اپنا کردار ادا کرنا ہے, میں زور دینا چاہوں گا کہ شہریوں کو بھی زور دینے کی ضرورت ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ لوگ ویکسینیشن کرانے کو تیار نہیں تھے. آج سے 3 روز قبل سندھ حکومت نے فیصلہ کیا کہ ہم وفاقی حکومت کو ریکویسٹ کریں گے, پی ٹی اے کو ریکویسٹ کریں گے کہ لوگوں کی موبائل سم جو کہ ویکسینیٹ نہیں کراتے اس موبائل سم کو بلاک کر دیا جائے. نتیجہ یہ ہوا کہ پاکستان بھر میں لوگ بڑے پیمانے پر باہر نکلے, تو لوگ اپنی جان کا اتنا خیال نہیں کر رہے تھے, لوگ اپنی موبائل کنیکشن کا زیادہ خیال کر رہے تھے. تو میں سمجھتا ہوں لوگوں کو میڈیا کو بھی بڑا کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے کہ لوگوں کو قائل کرے, لوگوں کو سمجھائے کہ اپنی صحت کو پیراماؤنٹ سمجھتے ہوئے, اپنے بچوں کی صحت کو, اپنے بزرگوں کی صحت کو پیراماؤنٹ سمجھتے ہوئے اگلے جو 8, 9, 10 روز ہیں اس میں ذمہ داری کا مظاہرہ کرے, اپنی حکومت کا ساتھ دیں, اپنا ساتھ دیں, غیر ضروری طور پر گھروں سے نہ نکلے. انشاءاللہ ہم اس بڑھتے ہوئے کیسز کو پھر روک پائیں گے. بالکل, یہ حکومت سندھ کا ذمہ دارانہ فیصلہ سامنے آ گیا ہے. مرتضیٰ وہاب صاحب ہم سے گفتگو کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا. ترجمان سندھ حکومت کا تھا کہ ذمہ داری کے ساتھ سب کو اپنی اپنی جو ہے کام میں دیکھنا پڑے گا کہ کس طرح سے اس میں ہیلپ کی جا سکتی ہے. صورتحال اس وقت جو سامنے نظر آ رہی ہے کرونا وائرس کے حوالے سے وہ بہت گھمبیر ہے. کراچی کے اسپتال بھر چکے ہیں اور اب مزید گنجائش نظر نہیں آتی. اسی کو دیکھتے ہوئے سندھ حکومت نے اگلے 8 روز کے لیے مکمل لاک ڈاؤن کا فیصلہ